अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। शब बराअत में हम लोग सलातो तस्बीह की नमाज़ पढ़ते हैं, क्योंकि सलातो तस्बीह की नमाज़ पढ़ने की बहुत ज़्यादा फजीलत है। लेकिन चूँकि हम लोग कभी कभी ये नमाज़ पढ़ते हैं, इसीलिए इसका तरीक़ा हमें नहीं मालूम होता, तो फिर हम सोशल मीडिया पे सर्च करते हैं। इसीलिए आज मैं आप लोगों को जितनी भी मसनून नमाज़ें हैं उन नमाज़ों का तरीक़ा बताने जा रहा हूँ, ख़ास तौर पर सलातो तस्बीह की नमाज का तरीक़ा। आज शब बरात है ना, तो आज आप लोग सलातो तस्बीह की नमाज़ पढ़ोगे, तो इसीलिए सीख लो कि सलातो तस्बीह की नमाज़ कैसे पढ़ी जाती है। सलातो तस्बीह की नमाज में 4 रकातें होती हैं और 4 रकात में एक कलिमा है, सुबहानल्लाहि वल्हम्दुलिल्लाहि वला इलाहा इल्लल्लाहु वल्लाहु अकबर। इतना ये कलिमा 300 मरतबा पढ़ा जाता है। ठीक है, अब कैसे पढ़ा जाता है वो आप समझ लें। सबसे पहले आप नियत करेंगे, और नियत दिल के इरादे का नाम है। आपने दिल में नियत की कि मैं सलातो तस्बीह की नमाज पढ़ने जा रहा हूँ, बस हो गई नियत। ज़बान से अगर आप कहना चाहें तो इस तरह कह सकते हैं कि नियत करता हूँ मैं 4 रकात नमाज सलातो तस्बीह की वास्ते अल्लाह ताला के, मुंह मेरा काबे शरीफ की तरफ। अल्लाहु अकबर कहकर हाथ बांध लेंगे। सबसे पहले सुबहानकल्लाह पढ़ेंगे, सुबहानकल्लाहुम्मा व बिहम्दिका व तबारक अस्मुका व तआला जद्दुका व ला इलाहा गैरुक। इसको पढ़ने के बाद 15 मरतबा इसी कलमे को पढ़ेंगे, सुबहानल्लाहि वल्हम्दुलिल्लाहि व ला इलाहा इल्लल्लाहु वल्लाहु अकबर। ठीक है, कितनी मरतबा? 15 मरतबा। फिर उसके बाद आप आऊज़ु बिल्लाह बिस्मिल्लाह सूरह फातिहा और जो भी सूरत आप मिलाना चाहते हैं, जो सूरत आपको याद हो वो सूरत मिलाइए। फिर 10 मरतबा इसी कलमे को आपको पढ़ना है। ठीक है, 10 मरतबा पढ़ने के बाद अल्लाहु अकबर कहकर रुकू में चले जाएंगे। रुकू में जाने के बाद रुकू की तस्बीह पढ़ेंगे 3 मरतबा, 5 मरतबा, 7 मरतबा, जितनी बार आप चाहें। रुकू की तस्बीह पढ़ने के बाद फिर 10 मरतबा इसी कलमे को आपको पढ़ना है। 10 मरतबा पढ़ लिया, फिर समी अल्लाहु लिमन हमीदा कहकर खड़े हो जाएंगे, रब्बना लकल हम्द कहेंगे, फिर 10 मरतबा इसी कलमे को पढ़ना है। ठीक है, फिर अल्लाहु अकबर कहकर सजदे में चले जाएंगे, और सजदे की तस्बीह पढ़ने के बाद फिर इसी कलमे को 10 मरतबा पढ़ना है। फिर एक सजदा कंप्लीट हो गया, अल्लाहु अकबर कहकर सजदे से उठेंगे, तो सजदे से जो उठकर बैठते हैं, जिसको जलसा कहा जाता है, उसमें 10 मरतबा इसी कलमे को पढ़ना है। ठीक है, फिर दूसरे सजदे में जाना है, सजदे की तस्बीह पढ़ने के बाद फिर 10 मरतबा इसी कलमे को पढ़ना है। तो इस तरह से एक रकात आपकी कंप्लीट होगी, तो 75 मरतबा ये कलिमा आप लोग पढ़ चुके होंगे। ठीक है, एक रकात कंप्लीट हो गई। दूसरी रकात के लिए जब आप खड़े होंगे अल्लाहु अकबर कहकर, तो सबसे पहले 15 मरतबा इसी कलमे को पढ़ना है। ठीक है, फिर वही सूरह फातिहा कोई सूरत में लाइए, फिर 10 मरतबा इसी कलमे को पढ़िए, है ना। फिर रुकू में चले जाइए, फिर दूसरी रकात भी सेम इसी तरह से कंप्लीट करनी है। तो इस तरह से 4 रकात जब आप कंप्लीट करोगे तो 300 मरतबा ये कलमा आपका हो चुका होगा। बस हो गई आपकी सलातो तस्बीह की नमाज पूरी। बस ये फॉर्मूला याद रख लें कि सुबहानकल्लाह के बाद 15 मरतबा पढ़ना है, फिर सूरह फातिहा और सूरत मिलाने के बाद 10 बार पढ़ना है। ठीक है, कितना हो गया? 25। रुकू में पढ़ना है 10 मरतबा, 35 हो गया। रुकू से खड़े होने के बाद पढ़ना है 10 मरतबा, 45 हो गया। सजदे में जाकर पढ़ना है 10 मरतबा, 55 हो गया। सजदे से उठने के बाद पढ़ना है 10 मरतबा, कितना हो गया? 65 हो गया। फिर दूसरे सजदे में जाके पढ़ना है 10 मरतबा, कितना हो गया? 75 हो गया। तो एक रकात में 75 होगा। फिर दूसरी रकात में आप खड़े हो गए तो सबसे पहले 15 बार पढ़ना है, फिर सूरह फातिहा और कोई सूरत मिलाने के बाद आपको 10 बार पढ़ना है। ठीक है, फिर ऐसे ही देखें आप 15, 10, 25। फिर रुकू में पढ़ना है 10 बार, 35 रुकू से खड़े होकर पढ़ना है 10 बार, 45 सजदे में पढ़ना है 10 बार, 55 सजदे से उठकर पढ़ना है 10 बार, 65 फिर दूसरे सजदे में पढ़ना है 10 बार। तो इस तरह से ये हर रकात में 75 मरतबा होता जाएगा। किसी रकात में आप अगर भूल जाएं तो अगली दफा जब पढ़े तो उसमें मिला दें भूले हुए को, और अगर ज्यादा बात भी अगर पढ़ लेते हो आप तो नमाज आपकी कंप्लीट हो जाएगी। इसीलिए परेशान होने की जरूरत नहीं है। तो ये है सलातो तस्बीह की नमाज पढ़ने का तरीका। जब नमाज कंप्लीट हो जाए तो अल्लाह से दुआ मांग लो। इस नमाज को पढ़ने की बहुत ज्यादा फजीलत है। इसको पढ़ने से जितने भी गुनाह होते हैं वो इंसान के माफ हो जाते हैं। तो चूंकि हम लोगों को शब बरात या लैलतुल क़द्र यही कुछ गिनी चुनी रातें नसीब होती हैं जिसमें हम लोग फ्री होते हैं इबादत के लिए, तो ये नमाज पढ़ लेते हैं। तो इसीलिए इस तरह से ये नमाज आप पढ़ें। ठीक है, अच्छा, इसके अलावा
مغرب کی نماز کے بعد اگر آپ اوابین کی 6 رکعات پڑھ لیں تو اس کی بھی بہت زیادہ فضیلت ہے. جو کہ شب برات کی نمازیں چل رہی ہیں نا سوشل میڈیا پہ، 6 رکعات پڑھو 6 رکعات پڑھو، وہ اوابین کی نماز ہے. دیکھیے اوابین کی نماز کی بہت زیادہ فضیلت ہے. حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جو شخص مغرب کی نماز کے بعد 6 رکعات اس طرح پڑھتا ہے کہ درمیان میں کوئی فضول بات نہیں کرتا تو اسے 12 سال کی عبادت کے برابر ثواب ملتا ہے. یا اوابین کی نماز پڑھنے کا ثواب ہے. اسی لیے آج مغرب کی نماز کے بعد آپ مغرب کی نماز پڑھیں، پھر 2 رکعت سنت پڑھیں گے نا، فرض نماز پڑھنے کے بعد 2 رکعت نفل پڑھیں گے، اس کے بعد 4 رکعت اور پڑھ لیں اوابین کی نیت سے، تو اوابین کی نماز پڑھنے کا آپ کو ثواب مل جائے گا. 2 رکعت سنت پڑھو، اس کے بعد 2 رکعت کر کے 6 رکعت نفل پڑھ لو اوابین کی نیت سے. نیت کیسے کرنی ہے؟ ایک بار میں آپ نیت کر لو کہ میں اوابین کی 6 رکعت پڑھوں گا 2 کر کے، بس ہو گئی نیت. 2 رکعت کر کے آپ 6 رکعت پڑھ لو تو 12 سال عبادت کا ثواب ملتا ہے اوابین کی 6 رکعت نماز پڑھنے پر. اسی لیے آج چونکہ ہم لوگ عبادت کے لیے اپنے آپ کو فارغ کر لیں گے، ٹھیک ہے گنہگار ہیں ہم لوگ، کمزور ہیں، نماز پابندی سے نہیں پڑھ پاتے، آج پڑھ لو اخلاص کے ساتھ، کیا پتہ اللہ ہمیشہ کے لیے ہمیں قبول فرما لے. پھر جب ہم لوگ آج رات عبادت کریں گے، قرآن مجید پڑھیں گے، ذکر و اذکار کریں گے، تہجد کی نماز مس نہیں کرنی ہے. تہجد کی نماز کیسے پڑھیں گے؟ تہجد کی نماز میں 6 رکعت، 8 رکعت، 10 رکعت، 12 رکعت، 14 رکعت، جتنا ہو سکے اتنے زیادہ نفل نماز آپ تہجد کی نماز میں پڑھ لو. تہجد کی بھی نیت ایک بار میں کر لو. اگر آپ کو 8 رکعت پڑھنی ہے، حضور علیہ الصلوۃ والسلام زیادہ تر 8 رکعت پڑھا کرتے تھے، کبھی کبھی 12 بھی پڑھا کرتے تھے، تو آپ 8 پڑھ لو، 12 پڑھ لو، زیادہ جتنی پڑھو گے اتنا ثواب ہے. ٹھیک ہے، مان لیجیے آپ 8 پڑھنا چاہتے ہو تو نیت کر لو تہجد میں کہ اللہ میں تہجد کی نماز پڑھنے جا رہا ہوں 8 رکعت، پھر 2 رکعت کر کے تہجد کی نماز پڑھ لو آپ. اور جتنی بھی نمازیں ہیں ان کو پڑھنے کا کوئی خاص طریقہ نہیں ہے، آپ کو جو صورت یاد ہو وہ صورت آپ ملا دو. ٹھیک ہے، جیسے نارمل نفل نماز ہم لوگ پڑھتے ہیں ویسے ہی یہ ساری نمازیں پڑھی جاتی ہیں، بس نیت کا فرق ہو جاتا ہے کہ آپ نے نیت کیا کی ہوئی ہے. ٹھیک ہے، اور وقت کا، جیسے تہجد کے وقت میں آپ تہجد کی نیت کرو گے تو تہجد کی نماز ادا ہو جائے گی. تو جیسے نارمل نفل نماز ہم لوگ پڑھتے ہیں ایسے ہی یہ ساری نمازیں پڑھی جائیں گی، چاہے اوابین ہو، چاہے دیکھیں صلاۃ التسبیح ہو. بس فرق کیا ہے، صلاۃ التسبیح میں وہ کلمہ آ گیا بیچ میں، بس باقی پورا طریقہ ساری نمازوں کا سیم ہے. تو تہجد کی نماز پڑھیے آپ، کیونکہ تہجد کی نماز فرض نمازوں کے بعد جس نماز کا مقام ہے وہ تہجد کی نماز ہے. اور تہجد کی نماز یہ اللہ کو بہت پسند ہے. آپ علیہ الصلوۃ والسلام پر تو تہجد کی نماز فرض تھی، حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے ساری زندگی کبھی تہجد کی نماز نہیں چھوڑی، اس لیے تہجد کی نماز پڑھیے. تہجد کی نماز پڑھنے کے بعد پھر آپ فجر کی نماز پڑھو گے. فجر کی نماز پڑھنے کے بعد چونکہ ہم لوگ پوری رات کے جاگے ہوئے ہوتے ہیں تو فوراً نماز پڑھتے ہی سو جاتے ہیں. فجر کی نماز پڑھنے کے بعد سونا نہیں ہے، تھوڑی سی ہمت رکھنی ہے اور اشراق کی نماز پڑھنی ہے. اشراق کی نماز آپ لوگ مجھے بتائیے گا کمنٹ کر کے کتنے لوگوں نے پڑھی ہے. 100 میں سے ایک ہوتا ہے، بلکہ ہزاروں میں ایک ہوتا ہے جو اشراق اور یہ جو نوافل نمازیں ہیں ان کو ادا کرتا ہے، ورنہ آج کل لوگوں کو تو پتہ ہی نہیں ہے کہ یہ نمازیں بھی کچھ ہیں. اشراق کی نماز کی بھی بہت زیادہ فضیلت ہے. حضرت انس بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جو شخص فجر کی نماز جماعت کے ساتھ ادا کرے پھر اپنی جگہ پر بیٹھ کر سورج طلوع ہونے تک اللہ کا ذکر کرتا رہے، پھر جب سورج طلوع ہو جائے تو 2 رکعت اشراق کی نماز پڑھے تو اسے کامل حج اور عمرے کا ثواب ملتا ہے. ایک حج اور ایک عمرے کا ثواب ملے گا. فجر کی نماز پڑھو، اپنی جگہ پر بیٹھ رہو، ذکر اذکار تسبیح وغیرہ کرتے رہو، اور جب سورج نکل آئے، سورج نکلتا ہے تو اعلان ہوتا ہے کہ فجر کی نماز کا ٹائم ختم ہو چکا ہے، 20 منٹ کے بعد نماز پڑھی جائے گی. تو 20 منٹ کے بعد اشراق کا ٹائم شروع ہو جاتا ہے. اشراق کی آپ 2 رکعت پڑھ سکتے ہو، 4 بھی پڑھ سکتے ہو. پڑھنا کیسے ہے؟ ویسے ہی جیسے ساری نفل نمازیں پڑھتے ہو. تو اشراق کی 2 رکعت پڑھو یا 4 پڑھو تو ایک حج اور ایک عمرے کا ثواب ملے گا. آپ گھر آ کے سو جاؤ، 2-3 گھنٹے آپ سو گے، جب سو کے اٹھو تو چاشت کی نماز پڑھ لو. چاشت کی نماز پڑھنے کی بھی بہت زیادہ فضیلت ہے. ایک صحابیہ ہیں وہ فرماتی ہیں کہ میں نے ام المؤمنین حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا سے پوچھا کہ کیا حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم چاشت کی نماز پڑھا کرتے تھے؟ انہوں نے جواب دیا، ہاں
آپ 4 رکعت ادا فرماتے تھے، اور کبھی آپ اس سے بھی زیادہ جتنی رکعت خدا چاہتا پڑھ لیا کرتے تھے۔ تو چاشت کی نماز پڑھنے کا بہت زیادہ ثواب ہے۔ کتنا ثواب ہے؟ حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا، جو چاشت کی 2 رکعت پڑھنے کا اہتمام کرتا ہے اس کے گناہ سمندر کے برابر بھی اگر ہوں، سمندر کے جھاگ کے برابر کیوں نہ ہو، وہ بھی معاف کر دیے جاتے ہیں۔ تو سورج نکلنے کے 1.5-2 گھنٹے کے بعد چاشت کا وقت شروع ہو جاتا ہے، اور جیسے اشراق پڑھی آپ نے، اشراق کے 1.5-2 گھنٹے کے بعد چاشت کا وقت شروع ہو جاتا ہے، اور اس میں بھی وہی 2 یا 4 رکعت آپ پڑھ سکتے ہو، 6 بھی پڑھ سکتے ہو، 8 بھی پڑھ سکتے ہو، ٹھیک ہے، کم سے کم 4 تو 2 کر کے پڑھ ہی لو۔ تو اسی نماز کو صلاۃ الضحیٰ بھی کہا جاتا ہے۔ تو یہ مسنون نمازیں ہیں جن کے بارے میں نے آپ لوگوں کو بتایا، اور یہ آسانی کے ساتھ آج کی رات میں، اور چونکہ ہم لوگ کل روزے سے ہوتے ہیں، پورے تیار ہوتے ہیں عبادت کے لیے، تو شب برات میں ان نمازوں کا خاص طور پر اہتمام کریں۔ اس کے علاوہ جتنی بھی چیزیں چل رہی ہیں جن کا قرآن و حدیث سے، سنت سے کوئی ثبوت نہیں ہے، ان چیزوں کو آپ چھوڑیے گا۔ مجھے امید ہے یہ ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی، اس کو شیئر کریں، دوسروں تک پہنچائیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔ ہم مدینے میں تنہا نکل جائیں گے، اور گلیوں میں قصداً بھٹک جائیں گے، ہم وہاں جا کے واپس نہیں آئیں گے، ڈھونڈتے ڈھونڈتے لوگ تھک جائیں گے، جیسے ہی سبز گنبد نظر